नईम भाई के बताने के एतबार से जमीन से स्टेज का दूरी, स्टेज की जो ऊंचाई है 4 से 5 फीट है। 4 से और से सुन रहे ना आप, बात समझ में आ रही है? अगर आ रही है तो मैं आगे बढ़ूं, वरना पीछे काफी जगह खाली है। ये जमीन से स्टेज की जो दूरी है कितना है? 4 से 5 फीट। कसम खुदा की उलमा बैठे हैं, मेरे एक एक बात की तायीद करेंगे। इस 4 फीट या 5 फीट की ऊंचाई तक हम जैसे नाक़िसुल अक़्ल, कज फहम, बकलोल मौलवी को पहुंचने के लिए 10 से 12 साल लगे। क्या बात है? बात समझिएगा, इस 5 फीट की ऊंचाई तक पहुंचने के लिए इन उलमा को, कुछ जैसे मौलवी को 10 से 12 साल लगे हैं, तब जाकर के ये 4 फीट की ऊंचाई पर आए हैं। भाई कोई आप में मैं कहूँ चलो मैं उतरता हूँ तो मेरी जगह पर आओ, बोलो है नहीं हो सकता। क्यों नहीं हो सकता भाई? 2 हाथ तुम्हारे, 2 पैर तुम्हारे, हिंदी जबान, उर्दू जबान तुम भी जानते हो, मैं भी जानता हूँ, रोटी आटा चावल आबो हवा, तहजीब सकाफत तमद्दुन, सारी चीजें जब वही है तो फिर क्यों नहीं? अरे हजरत सब कुछ ठीक है, हम आपसे गोरे भी हैं, आपसे खूबसूरत भी है, लेकिन हजरत हम आप जैसे नहीं है। क्यों भाई? क्योंकि हजरत सब कुछ मेरे पास है। BMW, मर्सिडीज, मूवी, न जाने क्या क्या मेरे दरवाजे पर खड़ी है। मैं इस वक्त सुल्तान का बादशाह हूँ, लेकिन हजरत फिर भी मैं आपकी बराबरी नहीं कर सकता है, क्योंकि हमने जब बेईमानी किया है तब हम जाकर के फिर सुल्तान भूत का नारा लगा पाए हैं। और आपकी जो बादशाहत है वो रुपया कमा करके नहीं है, आपकी जो बादशाहत है वोट ले करके दे करके नहीं है, आपको बादशाह तो अल्लाह रसूल ने बनाया है। हम आपकी बराबरी हरगिज नहीं कर सकते हुजूर, हम आपकी बराबरी हरगिज नहीं कर सकते। क्यों नहीं कर सकते? इसलिए कि हज्जाज इब्न यूसुफ जैसा जालिम, हज्जाज इब्न यूसुफ जैसा जालिम अगर ख्वाजा हसन बसरी के सामने पहुंचे तो अपनी कुलाह को, अपनी टोपी को उनके कदमों में डाल दे और ये कहता हुआ डाले, ए हसन बसरी, अगरचे तुम्हें चरवाहे की औलाद हो, लेकिन इल्मे दीन मुस्तफा की बुनियाद पर रब ने तुम्हें दुनियावी सलातीन का भी सुल्तान बना दिया। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। इजाजत है? ये 4-5 फीट की ऊंचाई तक पहुंचने के लिए हमें कितने साल लगे? मुझसे बोलो, जल्दी बोलो, कितने साल लगे? 5 नहीं, 5 मौलाना बनने के लिए 5। थोड़े लोग तो निसाब घटवावत चले जाते हो, शॉर्टकट ना करोगे तो अच्छा इमाम मिलना मुश्किल हो जाएगा। हकीकत में जो कहते हो पीछे से इमाम के, एक तो आज की कमेटियों के जिम्मेदारान इतना जुल्म कर रहे हैं उलमा और इमाम पर। मेरे उस्ताद इस्माही की तो हो सकती है, लेकिन अपने अइम्मा की नहीं मिलेगी। फिर कभी किसी और मौके पर इस चैप्टर को मैं इंशाल्लाह छेड़ूंगा, जिस बात पर जो मौजूद चल रहा उस पर आ जाए। ये 5 फीट की ऊंचाई तक पहुंचने के लिए हमें 10 से 12 साल लगे, इन उलमा को 10 से 12 साल लगे, तब जाकर के ये आलिम दीन बने हैं। अब मैंने कहा मौलाना मैं नीचे उतरता हूँ, आप भैया मैं नीचे उतरता हूँ, आप ऊपर आ जाइए, मैं जो कहता हूँ वही तुम कह दो, मैं जो बोलता हूँ वही तुम बोल दो। एक बच्चा खड़ा हो गया, कहा हजरत हम आपकी बराबरी नहीं कर सकते। क्यों नहीं कर सकते? क्योंकि आप आलिम दीन है। अब जरा अंदाजा करो, गौर से सुनो, तवज्जो इधर, मेरी तरफ देखो, मुझे देखो, जब तक इस माइक पर भी दुनिया का सबसे खूबसूरत आदमी हूँ, नाइबे मुस्तफा हूँ। गौर से देखो और गौर से सुनो अज़ीज़ाने मिल्लत इस्लामिया, मैं उस बच्चे ने कहा कि हजरत हम आपकी बराबरी हरगिज नहीं कर सकते। क्यों नहीं कर सकते? क्योंकि आपके पास इल्मे दीन मुस्तफा है। लंबा नारा ना लगाओ जो याद रहो तुम भुलाई जाते हैं। दुरूद पाक पढ़े, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मद व आलिहि वसल्लम, सलातो व सलामुन अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। नाज़िम इजलास को अल्लाह तबारक व तआला से तो तंदुरुस्ती अता फरमाए, इल्म उम्र में बेपनाह खैर बरकत का नुज़ूल फरमाए। बड़ी मोहब्बत मुझ गुनहगार से करते हैं। मैंने कहता हूं हजरत आपकी बराबरी इसलिए नहीं कर सकते क्योंकि आपके पास इल्म दीन मुस्तफा है। सिर्फ एक इल्म
کرام بیٹھے علم ظاہر لے کر کے، علم شریعت لے کر کے، صرف ایک دن علم شریعت، علم ظاہر ہونے کی وجہ سے تم جمال کی برابری نہیں کر سکتے، اپنے محلے کے امام کی برابری نہیں کر سکتے، اسٹیج پر بیٹھے ہوئے علماء کی برابری نہیں کر سکتے۔ جب ایک علم والے کی تم برابری نہیں کر سکتے ہو تو اے ظالموں اس حسین کی برابری کیسے کرو گے جس کے پاس علم شریعت بھی ہے، جس کے پاس علم طریقت بھی ہے، جس کے پاس علم معرفت بھی ہے، جس کے پاس علم معرفت بھی ہے، جس کو رب کعبہ نے ایسا علم عطا فرمایا۔ ارے مفتی اختر حسین علیوی نے مفتی اختر حسین علیوی نے ہمیں پڑھایا، انہیں پڑھایا، علامہ شیخ قمر عالم نے ہمیں پڑھایا، انہیں پڑھایا، تو تم ہماری برابری نہیں کر سکتے، پھر اس حسین کی برابری کیسے کرو گے جس کو مصطفیٰ جان رحمت نے پڑھایا ہے، جس کو سید الانبیاء کیسے کر سکتے ہیں؟ بڑے عظیم ہیں حسین، بڑے بابرکت ہیں حسین، بڑے بافیض ہیں حسین، بڑے بافضیلت ہیں حسین، شہسوار رسول ہیں حسین۔ میں آپ کو بتا دوں یہ تاریخ علماء سے آپ نے سنا ہوگا، 10 روزہ پروگرام ہوا ہے نا یہاں، آپ نے سنا ہوگا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلیفہ چہروں کا جب ذکر ہوا ہوگا تو اس میں آیا ہوگا جب فتح مکہ کے بعد آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم پر مصطفیٰ محبوب میرے گھر خانے کعبہ کو 360 سے پاد کر 360 تو بات کرو، یہ میرا گھر ہے، یہ میرا گھر ہے۔ اللہ کے رسول نے رب کے حکم کی تعمیل و تکمیل فرمائی، کعبے میں پہنچے، جہاں تک ہاتھ پہنچ سکتا تھا بظاہر نبی کا ہاتھ تو وہاں تک پہنچ سکتا جہاں تک کسی کی سوچ نہیں پہنچ سکتی تھی، نبی کا ہاتھ تو وہاں تک پہنچ سکتا ہے کہ جہاں تک کسی کی سوچ نہیں پہنچ سکتی، لیکن بظاہر سرکار کے دست نبوت جہاں تک پہنچے سرکار نے خود ہی توڑے۔ جب ہاتھ نیچا ہوا اور وہ کبیر اونچے اونچے تھے تو کہا علی اب کیسے توڑا جائے؟ حضرت بابا کائنات نے عرض کیا حضور میں بیٹھتا ہوں، آپ میرے پشت پر سوار ہو جائیں۔ آقا مسکرائے، اور یہاں پر ایک نکتہ اور دوں گا میں آپ کو، آقا مسکرائے اور مسکرا کر کے فرمایا علی تم تمہاری نبوت نہیں اٹھا پاؤ گے، تم نبوت کا بوجھ نہیں اٹھا پاؤ گے، بلکہ علی میں بیٹھتا ہوں تم میری پشت پر سوار ہو جاؤ، میں بیٹھتا ہوں تم میری پشت پر سوار ہو جاؤ۔ اللہ کی قسم، رب وحدہ لا شریک کی عزت کی قسم، بڑے خوش نصیب ہے مولا کائنات، اپنے پشت پر اپنے کندھے پر جناب مولا کائنات کو بٹھایا۔ جب وہ توڑا گیا اس کو توڑ دینے کے بعد آقا نے فرمایا علی یہ بتاؤ کہاں تک پہنچے ہو، کچھ دکھائی دے رہا ہے؟ حضرت علی نے کہا تھا یا رسول اللہ ہاں دکھائی دے رہا ہے۔ کیا دیکھا تم نے؟ کہا حضور ایک اشارے کی ضرورت ہے، آپ اشارہ فرما دیں عرش اعظم کو زمین پر نہ گرا دوں گا۔ تاریخ گواہ ہے، اب میں بتانا چاہتا ہوں اے ظالم بدبختو، تم نے میرے حسین کو کربلا کی وادی میں تم نے شہید کیا۔ ارے جس مولا کائنات کو یہ سعادت نصیب ہوئی کہ ایک بار دوش مصطفیٰ پر سوار ہوئے تو کہا عرش اعظم دیکھ رہا ہوں، اگر اجازت ہو جائے اشاریے میں بھی تو میں عرش اعظم کو پائے میں پکڑ کر کے زمین پر لا دوں۔ پھر اس حسین کا عالم کیا ہوگا کہ جو نبی کے کندھے پر بیٹھ کر کے سفر کیا کرتا تھا، جس کے بعد نبی کے کندھے پر بیٹھ کر کے جو سفر کیا کرتا تھا، سواری کیا کرتا تھا۔ اب یہیں پر ایک چیز اور بتا دوں، ایک موقع وہ ہے ہجرت ہے، حضرت صدیق اکبر نبی کے ساتھ ہجرت کر رہے ہیں، غار ثور سے نکلے ہیں مدینہ کے لیے، چل رہے ہیں، پیدل چل رہے ہیں۔ جناب صدیق اکبر نے دیکھا کہ سرکار کے پائے مقدس میں حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں نہیں فرمایا کہ اے صدیق اکبر تم میرا پارے نبوت نہیں اٹھا سکتے ہو، کیونکہ نبی وہ دیکھ رہے تھے جو ہم سوچ نہیں سکتے۔ بریلی کے قلندر نے کہا تھا اور کوئی غیب کیا تم سے نگاہ ہو بھلا، جب نہ خدا ہی چھپا تم پہ کروڑوں درود۔ اور دوسرے موقع پر کہا تھا مر نہ جائے جو آقا پہ تو وہ بندہ کیا ہے، جو خبر بندوں کی نہ رکھے تو وہ آقا کیا ہے۔ آقا کریم کی بارگاہ میں عرض کرتے یا رسول اللہ میں بیٹھ جاتا ہوں، آپ میرے پشت پر سوار ہو جائیے۔ آقا نے منع نہیں فرمایا، آقا نے علی والی زبان ابو بکر صدیق سے نہیں بولا کہ اے ابو بکر تم بارے نبوت کو برداشت نہیں کر سکتے ہو، بلکہ آقا نے کہا اے ابو بکر
بکر صدیق بالکل سچ ہے، اشارہ مل رہا تھا اے رافضیوں تم الزام لگاتے ہو کہ بلا فصل خلیفہ جناب مولائے کائنات نہیں، اگر مولائے کائنات ہوتے تو مکہ کے اندر پشت رسول پر علی سوار نہ ہوتے بلکہ پشت علی پر نبی سوار ہوتے، اور اگر صدیق اکبر خلیفہ اول نہ ہوتے تو پھر خلیفہ اول کے پشت پر نبی سوار نہ ہوتے۔ نبی کا سوار ہونا بتا دیا کہ مصطفیٰ کے دنیا سے جانے کے بعد بارے امت اسلام کی نیا اگر کوئی پار لگا سکتا ہے تو وہ صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا۔ سمجھ میں آ گئی؟ عزیزان ملت اسلامیہ، اللہ ارشاد بالکل آخری بات اللہ ارشاد فرماتا قل لا اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربى، اے مصطفیٰ جان رحمت اپنی امت سے کہو کہ میں نے تمہیں دین دیا، ایمان دیا، جو کچھ دیا اس کے بدلے میں تم سے کچھ نہیں مانگتا، البتہ صرف اتنے مانگتا ہوں کہ تم میری اہل بیت سے محبت کرو۔ اہل بیت کی محبت اہل ایمان ہے، اہل بیت سے محبت الفت، اہل بیت اور قرآن کو لے کر کے اپنی زندگی و بندگی کو گزارو، انشاءاللہ رب العزت قابل و اکمل آپ رہیں گے۔ ہم دعا کرتے ہیں کہ مولا تعالی ہم سب کے دلوں میں اہل بیت کی محبت کوٹ کوٹ کر کے داخل فرمائے اور پوری لگن و وفاداری کے ساتھ ان کا شیدائی بنا کر کے زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ وما علینا الا البلاغ۔ السلام علیکم۔